हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबके। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। तो चलिए फिर जो हमने कहानी शुरू की हुई है उसे लेकर आगे चलते हैं लेकिन इससे पहले कि मैं आपको सिंध की तहज़ीब के बारे में बताऊं, ये मेरी नज़र में एक स्टोन एज दौर भी गुज़रा, तो सोचा चलो चलते चलते इसे भी बयान कर देते हैं कि उस दौर में क्या हो रहा था। कहने को कहते हैं कि दुनिया में 7 अजूबे हैं, मगर मेरी नज़र में ये दुनिया और इंसान की तख्लीक बज़ाते खुद एक अजूबा है। कुदरत ने एक खूबसूरत ज़मीन, रंगों और ज़मीन से भरपूर ज़िंदगी तख्लीक की। फिर इब्तदा से लेकर आज तक इसकी हैयत में कई तब्दीलियाँ रूनुमा हुईं। अगर इस पर होने वाली तब्दीलियों पर तवज्जो दें फिर में और इब्तदाई ज़िंदगी के खंडरात पर गौर करें तो आप ये महसूस करेंगे कि हम जैसे लोग पहले भी दुनिया पर मौजूद थे, जो अपना अपना रोल इस दुनिया में अदा करके गए हैं। ज़मीन पर होने वाली तहकीकात और आज की साइंसी तरक्की देखें तो ये जानकर हैरत होती है कि इंसान स्टोन एज कहलाने वाले दौर से भी गुज़रा है। कहाँ इंसान के पास आग जलाने को कोई हथियार या कोई ज़रिया मौजूद नहीं था, और कहाँ जो है वो आज का इंसान बम बनाने के बाद उसमें पूरी दुनिया, उसी आग में पूरी दुनिया को झोंक देना चाहता है, तबाही मचाना चाहता है। तो हाँ, क्योंकि थर्ड वर्ल्ड वॉर की प्रिडिक्शन भी हुई है और बहुत सी दुनिया के मुताबिक, लोगों के मुताबिक जो है इंसान शायद इसी की तैयारी कर रहा है। तो चलिए फिर एक नज़र डालते हैं कि स्टोन एज में क्या हो रहा था। बाज़ मुहक्किकीन ने इसका दायरा भी वादी सिंध के मिलने वाले नवादरात से मिलाया है, जो कि हड़प्पा और टेक्सला से बरामद हुए। अब इसमें जो है वो 2 अदवार का जिक्र हुआ है, एक कबल अज़ तारीख़ है, एक कबल अज़ मसीह है। तो ज़माना कबल अज़ तारीख़ से मुराद इंसानों की तहरीर शनासी और नतीजतन तारीख़ को तहरीर किए जाने से पहले का दौर है। ये मुख्तलिफ़ इलाक़ों के लिए मुख्तलिफ कहलाया जाता है, यानी उसकी मुख्तलिफ तारीख़ है। मसलन मिस्र में अगर हम जाएं तो 4000 कबल मसीह से पहले का जो दौर है वो कबल अज़ तारीख़ कहलाता है, मगर अमूमन 4000 से 4500 कबल मसीह से पहले का ज़माना, यानी थोड़ा सा और अगर पीछे चले जाएं तो पहले का ज़माना जो है वो सारी दुनिया के लिए या ज़मीन के लिए कबल अज़ तारीख़ कहलाएगा। मसलन गारों में रहने वाले इंसानों और डायनासोर का ताल्लुक कबल अज़ तारीख़ का है, जबकि मेरे इल्म के मुताबिक डायनासोर इंसानों के दुनिया में आने से पहले ही यहाँ से ख़त्म कर दिए गए। और एक तहकीक ये भी बताती है कि इनमें कोई वबा फूटी और उसकी वजह से वो डायनासोर या उस जैसे ख़तरनाक जानवर जो इंसानों को नुकसान पहुँचा सकते थे वो इस ज़मीन से ख़त्म हो गए। स्टोन एज पत्थर का दौर वो तवील ज़माना कबल अज़ तारीख़ कहलाता है, जब इंसान औजार बनाने के लिए बुनियादी तौर पर पत्थरों का इस्तेमाल सीख रहा था। और अगर उसके औजारों का इस्तेमाल किया जाए तो पत्थर के दौर के आखिर में इंसान ने चिकनी मिट्टी से बर्तन बनाए और इन्हें आग में पकाने का तरीका भी सीख चुका था वो। इस दौर के बाद मुख्तलिफ बुनियादी इजादात के साथ साथ बनीनो इंसान का बातरतीब तांबे, पीतल और लोहे के बर्तन बनाने, लोहे के दौर में दाखिल हुआ, जिसमें वो इन चीज़ों से भी औजार और बर्तन बनाने लगा। पत्थर के औजारों का पहला इस्तेमाल 25 से 27 लाख साल कबल इथियोपिया में हुआ। पत्थर के, और यानी एक दफ़ा फिर से बता रही हूँ कि पत्थर के औजारों का इस्तेमाल 25 से 27 लाख साल कबल इथियोपिया में हुआ, और इसके बाद ये तकनीक आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया में फैलती चली गई। पत्थर के दौर का इख्तिताम जब होता है तो ज़राअत और तांबे का इस्तेमाल सीखने के साथ हुआ। इस ज़माने को ज़माना कबल अज़ तारीख़ इसलिए भी कहते हैं कि इंसान ने अब तक लिखना नहीं सीखा था, यानी जो स्टोन एज की बात की जाती है उसमें इंसान लकड़ियाँ
اور ہڈیاں اور جانوروں کے خول وغیرہ مختلف کاموں کے لیے یوز کر رہا تھا، لیکن اس کو قبل از تاریخ اس لیے بھی کہا جاتا ہے کہ اس میں انسان نے ابھی تک لکھنا نہیں سیکھا تھا۔ اگر ابجد اور تحریر کی ایجاد کو مروجہ تاریخ کا آغاز مانا جا سکتا ہے، یعنی انسان جب اسٹون ایج سے باہر نکلتا ہے اور زراعت کا استعمال شروع کرتا ہے تو ابجد اور تحریر کی ایجاد کو اس کی مروجہ تاریخ کا آغاز مانا جا سکتا ہے۔ اور ادوار کا جہاں تک تعلق ہے تو اس ادوار کا آغاز انسانی تخلیق کردہ چیزوں اور اسی طرح کے ثبوتوں سے ہوتا ہے، اسی لیے اسے اسٹون ایج کہا جاتا ہے، جس کے 3 ادوار ہیں، لیکن چونکہ یہ بہت مشکل ہیں اور میں نے بھی مشکل سیکھے ہیں، اس لیے اگر پروناؤنسیشن کے ذریعے تو اگر اس میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ اس کے پہلے دور کو پھیلیلی ایلیتھک کہتے ہیں، میزیلیتھک کہتے ہیں اور نیولیتھک کہتے ہیں۔ پھیلیلی ایلیتھک کا مطلب ہے قدیم سنگی دور یا سٹون ایج۔ یہ تاریخ کا وہ طویل ترین دور ہے جو تقریباً 25 لاکھ سال قبل سے لے کر 10,000 سال قبل مسیح تک پھیلا ہوا ہے۔ اس دور کی وضاحت پتھر سے بنے اوزاروں کے استعمال سے کی جاتی ہے، اگرچہ اس دور میں انسان نے ہڈیوں، لکڑیوں اور چمڑے کے اوزار کا استعمال بھی سیکھ لیا تھا، اور یہ لفظ اس کے لیے اس لیے یوز ہوتا ہے کہ یہ قدیم یونانی سے لیا گیا ہے اور لیتھوس کا مطلب ہے پتھر۔ اس کا خاتمہ جو ہے یہ پھیلیلی کا جو خاتمہ ہے 10,000 سال قبل مسیح میں ہوتا ہے، جب انسان نے زراعت کی ایجاد کے ذریعے اپنی ضرورتیں پوری کرنا سیکھیں۔ اور پھر دوسرا دور ہے میزیلیتھک۔ اس اردو میں میان ہجری یا آثار قدیمہ کا درمیانی جو دور ہے پتھر کا، یہ وہ دور ہے۔ یہ قدیم ہجری اور جدید ہجری کے درمیان کا عبوری دور ہے، یعنی کہ جہاں سے قدیم اور جدید ہجری آپس میں ضم ہو رہی تھی تو یہ اس دور کو کہتے ہیں۔ پھر ایک ہے نیولیتھک، اس کا مطلب ہے نیا پتھر کا دور، ٹھیک ہے، جس میں پتھر کے پالش شدہ اوزاروں، پالتو جانوروں اور پیمانوں اور مٹی کے برتنوں جیسی دستکاریوں کا استعمال شروع ہوا۔ اس دور میں انسان صرف شکار پر انحصار کرنے کی بجائے زراعت شروع کرنے اور مستقل ٹھکانوں میں آباد ہونے لگے تھے، کیونکہ جو پتھر کا دور ہے اس میں انسان لوگ جو ہیں وہ ایک نالج کے مطابق، یا آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ غاروں میں رہتے تھے، مگر پھر انہوں نے اپنے لیے مستقل ٹھکانے بنانے شروع کر دیے۔ یہ جو سٹون ایج کا دور ہے نا، یہ ایسے ہی میری نظر سے گزرا تو دل چاہا کہ یہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں، کیونکہ یہ کافی انٹرسٹنگ تھا۔ تو لیکن میرے حساب سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو جن چیزوں سے ممتاز کیا ہے وہ علم، عقل اور تجسس ہیں۔ علم انسان کو زمین پر اتارنے سے پہلے ہی دے دیا گیا، اور تاکہ وہ اپنی اہمیت کو پہچان سکے، اور اسے عقل دی گئی کہ اسے عقل کے ذریعے ہی کہ وہ زمین پر چھپے ہوئے نہ صرف خزانوں کو تلاش کر سکے بلکہ اسے تمام مخلوقات پر بھی برتری دی گئی، اور تجسس اسے دیا گیا کہ وہ زمین میں چھپی ہوئی نئی چیزوں کو دریافت کر سکے۔ آج وہی اوزار اور چیزیں جو ہیں وہ زمین کی تباہی کے لیے انسان استعمال کر رہا ہے۔ زمین اور زندگی دونوں بہت خوبصورت ہیں، اور اگر ہم اسے اچھے کام کے لیے استعمال کریں تو قدرت بھی خوش رہے گی، زمین بھی آباد رہے گی، اور لیکن وہ لوگ جو اپنی پوری زندگی اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہوئے جیتے ہیں، وہ میرا خیال میں لوگ زیادہ خوش قسمت ہیں اور زیادہ شکر ادا کرنے والے لوگ بھی ہیں۔ لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہم نے ایسی چیزیں بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جو زمین اور انسان کی تباہی کا باعث ہو۔ اگرچہ اس علم، عقل اور تجسس کے ذریعے انسان نے بے شمار چیزیں اپنے فائدے کے لیے بھی تخلیق کی ہیں، لیکن افسوس اس وقت ہوتا ہے کہ جب وہ زمین کی تباہی کے لیے ان چیزوں کو یوز کر رہا ہے، اور آج وہی انسان خود ایسی چیزیں بیان کر رہا ہے
کہ اسے درخت لگانے چاہیے، اسے زمین کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے، اور اسے ایسے تمام کام کرنے چاہیے جس سے یہ زمین سانس لے سکے اور انسان کے لیے بھی سانس لینے میں آسانی پیدا کرنے کا باعث بن سکے۔ تو پھر ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔